السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک دفعہ پھر سہیل آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ دیکھ سکتے ہیں آر اینڈ اے ہمارے پاس جو کمپنی ہے تار والی پیکنگ میں، ہمارے پاس سی ٹی ایچ رکھا ہوا۔ سی ٹی ایچ جو یہ پردہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ میں آپ کو پردہ دکھاؤں، یہ دیکھیں پہلا پردہ آپ کو نظر آیا کڑھائی والا، ٹھیک ہے۔ دوسرا پردہ یہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں، یہ ویلویٹ ہے۔ تیسرا ہے ہمارے پاس نیٹ ہے، ٹھیک ہے۔ یہ مختلف کلر کے پردے ہیں، مختلف ڈیزائن اس میں آتے ہیں۔ 80 کلو کی پیکنگ میں ہے یہ، ایک بنڈل کی میں آپ کو دکھا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ اسی کے ساتھ ساتھ میں ابھی آپ کو دوسرا بنڈل دکھاتا ہوں، کوشش کروں گا جتنا آپ کو دکھا سکوں گی۔ دیکھیں یہ آپ کو دوسرا بنڈل میں نے دکھایا، یہ دیکھیں یہاں آپ کو تیسرا بنڈل میں آپ کو دکھا رہا ہوں، اور اس کے ساتھ ساتھ میں ابھی آپ کو ایک بنڈل کھول کے بھی دکھاتا ہوں۔ کھول کے جو ہے زیادہ آئیڈیا ہو جائے گا انسان کو، تو اس سے آپ بہتر فائدہ اٹھا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی کمپنی کا ابھی میں ایک بنڈل آپ کے سامنے اوپن کرتا ہوں، جس سے آپ کو آئیڈیا ہو جائے گا کس طرح کا اس میں مال نکلتا ہے۔ آر اینڈ اے کمپنی میں سی ٹی ایچ پردہ، ٹھیک ہے۔ دیکھتے ہیں ویڈیو میں، انشاءاللہ ابھی آپ کے سامنے اوپن بنڈل ویڈیو جو ہے اوپن کرتا ہوں بنڈل، ٹھیک ہے۔